کا ذکر ہوا، قوم عاد جن کی طرف حضرت ہود علیہ السلام کو بھیجا گیا تھا نبی بنا کر کے، قوم عاد بڑی طاقتور قوم تھی، بہت بڑی طاقتور قوم تھی، ویسی طاقتور قوم کوئی بھی نہیں ہوئی، نہ ان سے پہلے نہ ان کے بعد، اتنی بڑی طاقتور جو وہ قوم تھی، اور ان کو اپنی طاقت پہ بڑا ناز تھا، بڑا اکڑتے تھے، اور جب ان کو خود علیہ السلام نے ان کو جو ہے اللہ کی توحید کی دعوت دی، اللہ کی طرف ان کو بلایا، اللہ کی
सुबह